बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका अंकल अपनी ड्यूटी पे हाजिर है और ड्यूटी भी सेल्फ इम्पोज्ड है, यानी कि खुद ही अपने पर ये ड्यूटी लगाई है। और ड्यूटी भी बड़ी मज़ेदार है, मुझे मज़ा आता है, मुझे अच्छा लगता है कि मैं आप लोगों की मदद करूं, ऐसे ट्रेडर्स की जिनको कोई समझाने वाला नहीं है या जो किसी से मशवरा नहीं ले सकते। मशवरा तो खैर वो मुझसे भी नहीं ले सकते, इसलिए कि मैं अक्सर सारा सारा दिन जो है वो गायब रहता हूँ। लेकिन आपको कम अज़ कम मैं मशवरा ज़रूर दे देता हूँ, सुबह भी और रात को भी। तो मेरे मशवरों पे जो अमल कर रहा है, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, उसको फ़ायदा ही हो रहा है, नुकसान नहीं हो रहा। बाकी तो सारे अल्लाह के काम हैं। हम सिर्फ अपनी तरफ से एक इल्मी और समझ से, अपनी अकल से, अपने तजर्बे से, अपने सफ़ेद बालों से, आपको तजर्बे से आपको बता देते हैं कि आपको क्या करना चाहिए, क्या करना बेहतर है, किस तरीके से होगा। और आप कर लेते हैं तो कामयाबी होते हैं। सिल्वर और गोल्ड में हमारी ट्रेड 100/100 है। अभी नैस्डैक का शुरू होगा। ऑयल जो है वो स्टिल चल रहा है। और करेंसी पेयर्स में तो मैं आपको सिर्फ रेट बताता हूँ। तो आज हम सारी बात करेंगे। और गोल्ड के मुतालिक मैंने लिखा है कि धमाका ज़रूर करेगा। तो गोल्ड धमाका किस तरह करेगा? हो क्या रहा है कि गोल्ड तकरीबन स्टिल हो गया है, तकरीबन 400-500 नीचे, 1000 नीचे, इस तरह चल रहा है बहुत। लेकिन किसी टाइम भी गोल्ड की जो है वो मार्केट अप एंड डाउन बुरी तरह हो सकती है। अच्छा देखें, आज मेरी एक डिस्कशन हो रही थी। एक बहुत अच्छा ट्रेडर है अब्दुल रहमान, गोल्ड पे बड़ी निगाह रखता है, बड़ा समझदार है। उसने मुझे आज ये एक लॉजिक पेश की कि गोल्ड के बढ़ने का इम्कान, मार्केट के बढ़ने का इम्कान बहरहाल इसलिए मौजूद है कि इंडिया ने जो अमेरिका ने जो अपनी इकोनॉमी प्रेजेंट की है दुनिया के सामने, एक्चुअली वो फेक है। उसके जो आदाद शुमार हैं वो फेक हैं। और वो किसी टाइम भी कोलैप्स करेगी थोड़ी सी उसका डॉलर और उसकी मईशत, तो फिर आपको गोल्ड ऊपर ही नज़र आएगा। इस बात में कहाँ तक सच्चाई है मुझे नहीं पता, लेकिन मैं इस पर ज़रूर इस बात की तहकीक करूँगा। वैसे ये थोड़ा सा शक मुझे भी है कि ये जो तकरीरें मकरीरें करते हैं FOMC वाले, तो वो उसमें कुछ हुआता शायद उनके पास कुछ नहीं है, पल्ले कुछ नहीं होना दे। खैर, अभी हम बात करते हैं कि गोल्ड किस जगह पे इस वक्त आया हुआ है पाकिस्तान की मार्केट में। तो रवा 2,10,380 पे बाइंग है, 2,11,080 पे सेलिंग है, 2,11,980 पे पीस की बाइंग है और 2,12,770 पे सेलिंग है। और ये आपके जो रेट्स हैं ये तकरीबन 1000 रुपये आज कमी के साथ आपको मैं बता रहा हूँ। आज 1000 रुपये कमी हुई है क्योंकि मार्केट का सेंटीमेंट ही ऐसा है कि ऐसा लग रहा है कि मार्केट नीचे जाएगी। तो यकीनन गोल्ड मार्केट में भी जो पाकिस्तान की है उसमें कुछ ना कुछ जो है वो सेफ्टी चलेगी। यकीनन कुछ ना कुछ ऐसा काम होगा कि वो गोल्ड निकालने की बात है। अभी जो है डॉलर, वो उसका रेट जो है वो तकरीबन 287.20 पे बाइंग है और 289 मैं अभी आपको सही रेट असल में अच्छा यही होता है, 289.70 पे सेलिंग है। तो ये रेट्स हैं डॉलर के। और IMF ने वैसे आज अपना एतमाद का इज़हार किया है अपनी हमारी हुकूमत की पॉलिसियों पर, लेकिन अंदर ही अंदर कोई खिचड़ी बहरहाल ज़रूर पकेगी। देखते हैं कि क्या होता है। फिर स्टॉक मार्केट भी आज अपना एक और हाई लगा दिया, 56,583 तक गई और अभी 56,523 पे खड़ी है। यानी कि आज के दिन जो क्लोजिंग हुई है वो इस पर हुई है। और इसमें से भी शायद इस गुब्बारे में से भी हवा निकलना जो है वो शायद जल्द ही शुरू हो जाए। इतनी ज़्यादा मार्केट इस इकॉनमी में चलना, या फिर तमाम सेक्टर से पैसा निकाल कर जो इन्वेस्टर्स हैं वो स्टॉक मार्केट में घुस गए हैं। शायद ये भी वजह है जो मैंने पहले भी बताई है गोल्ड के कम होने की। अब हम आते हैं ट्रेडिंग पे। तो ट्रेडिंग में
سب سے پہلے تو ہم بات کریں گے نیسڈیک کی، 15,529 پر ہے۔ صبح کا بات سے یاد کرا دوں کہ 15,650 اور 700 کے درمیان ہم اسے سیلنگ میں بیٹھیں گے۔ یہ دوبارہ سن لیجئے، 15,650 اور 15,700 کے درمیان ہم سیلنگ میں بیٹھیں گے۔ دیکھیں میرا کام ہے آپ کو بتانا، آپ کو اس کی وجوہات نہیں میں پیش کرنا چاہتا، اتنی لمبی ویڈیو آگے ہی بہت ویڈیو میری چھوٹی ہوتی ہے اپنے کنٹینٹ کے حساب سے، لیکن آگے ہی لمبی ہو جاتی ہے تو پھر اس میں بھی تھوڑی سی لوگوں کو تکلیف ہوتی ہے۔ آئل 76.45 پہ صبح تھا اور ابھی 77.34 پہ ہے۔ ہم نے جو صبح ہم نے سوچا تھا وہ یہ تھا کہ 75.50 سے بائنگ لیں گے اور 80.5 تک اگر چلی گئی تو پھر ہم اسے وہاں سے ہم نے سیلنگ کا آغاز کرنا ہے۔ ابھی مارکیٹ کا بڑا ٹائم ہے، دیکھتے ہیں اگر یہ مل جائے۔ آج تو ابھی تک ٹریڈ نہیں ملی۔ یہ 3-4 اسی لیے بتاتا ہوں، آئل، نیسڈیک، سلور، گولڈ، یہ چاروں اس لیے بتاتا ہوں کہ آپ کو اس میں سے کسی میں بھی اپنی پسند کی مل رہی ہو تو وہ لے سکے۔ اچھا، اب سلور کی بات کرتے ہیں جس میں ہمیں فائدہ ہوا ہے۔ 22 پہ تھا صبح اور 21.98 پہ ابھی موجود ہے۔ ابھی ہم نے جو 22.50 پہ ہم نے کہا تھا کہ آپ نے اس کو سیلنگ کی طرف دیکھنا ہے، ٹھیک ہے؟ تو 22.36 تک اس کا لو لگا ہے اور لوگوں نے لی اور یقیناً وہ فائدے میں موجود ہیں، اس لیے 100/100 لکھ دیا۔ یورو USD 1.0683 پہ صبح تھا اور ابھی 1.0673 پہ ہے، 72 پہ ہے، نیچے آیا ہے۔ GBP USD 1.226 پہ تھی اور ابھی 1.2237 پہ ہے اور GBP نیچے گیا ہے ایکچولی، تو یہ اوپر آئی ہے، یہ مارکیٹ اوپر آئی ہے۔ اور JPY USD 151.65 پہ صبح تھا اور ابھی 151.84 پر ہے۔ اب آتے ہیں ہم گولڈ کی طرف جو کہ ہمارا پسندیدہ ہے، اصل میں سمجھ بھی زیادہ یہی آتا ہے لوگوں کو۔ صبح 1937 پہ تھی مارکیٹ، ابھی 1935 پہ ہے۔ اتنا زیادہ فرق تو آیا نہیں ہے، لیکن ہم نے آپ کو صبح بتایا تھا کہ 1928 تک سے اگر یہ نیچے کلوز ہو، اس کی H4 کینڈل بنی تو پھر آپ نے وہ اوپن اینڈ کلوز ہوئی تو آپ نے 1905 بھی دیکھنا ہے، لیکن 1928 سے ریٹریسمنٹ میں آپ جا سکتے ہیں۔ بہرحال وہ نہیں آیا پوائنٹ۔ اوپر سے ہم نے بتایا تھا کہ 1950 اس کی پہلی ریزسٹنس ہے، یہاں سے آپ رسک لے سکتے ہیں کہ آپ یہاں کے قریب آپ اس کو سیلنگ میں لے سکتے ہیں۔ اور یہ اس کا جو ہائی لگا ہے وہ 1947 پوائنٹ کچھ ہے، اور دیکھیے آپ کو ادھر ٹریڈ مل گئی ہوگی جنہوں نے ہمت کی ہوگی، اور ابھی 1935 پہ ہے تو ٹھیک فائدہ ہو گیا ہے۔ تو ابھی آگے آپ نے کیا کرنا ہے وہی میں آپ کو بتاؤں گا کہ ابھی 1935 پہ چل رہی ہے، ہم پھر 1950 کا ہی انتظار کریں گے، اور 50 اور 60 کے درمیان آپ کسی جگہ بھی، یعنی 55 ٹو ویسے تو 1962 بتایا، لیکن اگر 55 اور 50 کے درمیان آتی ہے تو آپ اسے سیلنگ میں لے سکتے ہیں، ایک رسک، لیکن SL ضرور لگانا ہے، سٹاپ لاس ضرور لگانا ہے، اور اگر یہ 1905 تک جاتی ہے تب آپ ریٹریسمنٹ میں اس میں اچھی کمائی کر سکتے ہیں بائنگ کی طرف لے کر۔ تو یہ آپ کو گولڈ کا بھی بتا دیا۔ اب آپ کو چند ریٹس بتا دیتا ہوں جو کہ امپورٹنٹ کرنسیز کے ہیں۔ تو ڈالر 287.20 پہ بائنگ، 299 روپے 70 پیسے میں سیلنگ، پاؤنڈ 353 روپے 50 پیسے میں بائنگ، 357 روپے میں سیلنگ، یورو 307 روپے 50 پیسے میں بائنگ، 309 روپے 50 پیسے میں سیلنگ، آسٹریلین ڈالر 185 روپے میں بائنگ، 186 روپے 80 پیسے میں سیلنگ، کینیڈین ڈالر 208 روپے میں بائنگ، 210 روپے میں سیلنگ، درہم 80 روپے میں بائنگ، 80 روپے 80 پیسے میں سیلنگ، سعودی ریال 76 روپے 85 پیسے میں بائنگ اور 77 روپے 70 پیسے میں سیلنگ،
قطری ریال 78 روپے 40 پیسے میں بائنگ، 79 روپے 10 پیسے میں سیلنگ، عمانی ریال 741 روپے 17 پیسے میں بائنگ، 749 روپے 17 پیسے میں سیلنگ، بحرین دینار 758 روپے 95 پیسے میں بائنگ، 766 روپے 95 پیسے میں سیلنگ، چائنا ین 39 روپے 32 پیسے میں بائنگ اور 39 روپے 72 پیسے میں سیلنگ، کویتی دینار 924 روپے 9 پیسے میں بائنگ، 933 روپے 9 پیسے میں سیلنگ، ملیشین رنگٹ 61 روپے 21 پیسے میں بائنگ اور 61 روپے 81 پیسے میں سیلنگ۔ یہ تھے آج کے آپ کے ریٹس، اور انہی کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتا ہوں، اس ریکویسٹ کے ساتھ کہ میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا اور اس کو شیئر بھی کیا کریں اور لائک بھی ضرور کیا کریں، اس سے اس کی ریچ بڑھے گی، اور انشاءاللہ ہم جلد از جلد 10,000 پہ پہنچنے کے بعد آپ کے لیے ایک واٹس ایپ گروپ بنائیں گے جو کہ ٹوٹلی فری ہوگا انشاءاللہ۔ ابھی تک تو یہی صورتحال ہے، آگے بنائیں نہ بنائیں وہ اللہ کے کام ہے، وعدہ نہیں ہے، ٹرائی ضرور کروں گا انشاءاللہ، اور اپنے دل سے ٹرائی کروں گا۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔